لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سیرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ میں اب ہم اس مقام پر پہنچے تھے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ اور خوارج ان دونوں کے درمیان کیا معاملات پیش آئے. تو پہلے تو یہ سمجھ لیں کہ خارجیوں کے نزدیک حضرت علی کرم اللہ وجہ کا کیا گناہ تھا. اس کے اوپر ہم کچھ روشنی تو پہلے ڈال چکے ہیں لیکن اس کو ذرا تفصیلاً بیان کرتے ہیں کہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو موسیٰ کو فیصلے کے لیے روانہ کرنے کا ارادہ کیا تو خارجیوں کے دو شخص حضرت علی کے پاس آئے. ان میں سے ایک تو زرعہ بن البرج الطائی تھا اور دوسرا جو ہے وہ حرقوس بن زہیر السعدی تھا. یہ دونوں لوگ حضرت علی کے پاس پہنچے اور بولے کہ اللہ کے علاوہ کسی کا حکم نہیں ہے. لا حکم الا للہ, اللہ کے علاوہ کسی کا حکم نہیں تھے. اس کے بعد حرقوس نے حضرت علی سے کہا تو اپنے گناہ سے توبہ کر. معاذ اللہ, حضرت علی کرم اللہ وجہ پر گناہ کا الزام لگایا کہ آپ اپنے گناہ سے توبہ کیجئے اور اپنے فیصلے سے رجوع کیجئے اور ہمیں اپنے دشمنوں کے مقابلے میں چل کر ہم ان سے اس وقت تک جنگ کریں گے جب تک خدا کے پاس نہ پہنچ جائیں. حضرت علی نے جواب دیا میرا ارادہ تو یہی تھا لیکن وہ تم ہی لوگ تھے جنہوں نے میری نافرمانی کی اور ان لوگوں سے معاہدہ کیا جب انہوں نے قرآن اٹھایا. میں نے تمہیں بتایا یہ ان کی ایک جنگی چال ہے لیکن تم میرے خلاف گئے, اس میں مختلف شرائط لگائیں اور اس معاہدے پر ہم نے جب عہد کر لیا تو اب تم ہم سے کہہ رہے ہو کہ ہم نے غلط کام کیا. اور اللہ تعالیٰ ہی فرماتے ہیں کہ اے مومنوں جب بھی تم اللہ سے عہد کرو تو اسے پورا کرو اور اپنی قسموں کو مضبوط کرنے کے بعد مت توڑنا. حالانکہ تم نے اپنے اوپر اللہ کا ذمہ لیا ہے, یقیناً اللہ تعالیٰ تمہارے افعال کو خوب جانتا ہے. تو یہ بھی تو قرآن ہی کی آیت ہے, وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ, یہ بھی تو قرآن ہی نے کہا ہے. اس پر حرقوس نے کہا یہ جنگ بندی کا معاہدہ ایک گناہ تھا اس لیے آپ کو اس گناہ سے توبہ کرنی چاہیے. حضرت علی نے فرمایا یہ گناہ نہیں بلکہ یہ رائے اور عقل کی کوتاہی ہے اور میں تو تم سے پہلے ہی کہہ چکا تھا کہ جو کچھ اس کا انجام ہوگا اور میں نے تمہیں اس سے منع بھی کیا تھا مگر تم ہی لوگ اڑے ہوئے تھے تو تم لوگوں کی جماعت کو انتشار سے بچانے کے لیے میں نے تمہارے سامنے وہی کیا جو تم چاہتے تھے. اس پر زرعہ بن البرج الطائی نے کہا کہ خدا کی قسم یا علی, اگر تو اللہ عز و جل کی کتاب میں لوگوں کے فیصلے کو ترک نہ کرے گا تو میں تجھ سے جنگ کروں گا اور میں تجھ سے اللہ کی رضا کے لیے قتال کروں گا. حضرت علی نے فرمایا تیرا برا ہو تو کتنا بدبخت ہے, میری طبیعت یہ چاہتی ہے کہ میں تجھے قتل کر کے چھوڑوں اور ہوائیں تجھے الٹ پلٹ کرتی رہیں. اس نے جواب دیا میں تو یہی چاہتا ہوں, کاش ایسا ہوتا. حضرت علی نے فرمایا اگر تو حق پر ہوتا تو موت کے وقت اور دنیا سے جدا ہوتے وقت بھی حق پر ہوتا. تم لوگوں کو شیطان نے پاگل بنا دیا ہے, تم اللہ سے ڈرو کیونکہ جس بات پر تم جنگ کرنا چاہتے ہو اس میں تمہارے لیے دنیا میں کوئی بھلائی نہیں ہے. اس گفتگو کے بعد یہ دونوں شخص یہ کہتے ہوئے وہاں سے چلے گئے کہ اللہ کے سوا کسی کا حکم نہیں. ایک روز حضرت علی خطبہ دینے کے لیے نکلے, ابھی وہ خطبہ دے رہے تھے کہ مسجد کے مختلف گوشوں سے اسی قسم کے نعرے بلند ہونے لگے کہ اللہ کے سوا کسی کا حکم نہیں. حضرت علی نے فرمایا اللہ اکبر, یہ ایک حق کلمہ ہے لیکن اس سے باطل مراد لیا جا رہا ہے. اگر یہ خاموش رہیں تو ہم بھی ان سے درگزر کریں گے, اگر یہ کچھ بولیں گے تو ہم بھی ان سے بحث کریں گے, اور اگر یہ ہم سے بغاوت کریں گے تو ہم ان سے جنگ کریں گے. اس پر یزید بن عاصم المحاربی کھڑا ہوا اور بولا تمام تعریفیں اس کے لیے ہیں جو ہمارا رب ہے اور جسے چھوڑا نہیں جا سکتا اور اس سے بے پرواہی نہیں کی جا سکتی. اے اللہ, ہم آپ سے ہمارے دین میں کمزوری پیدا کرنے والوں سے پناہ مانگتے ہیں کیونکہ دین میں کمزوری اللہ کے حکم میں مداہنت ہے اور ایسی ذلت ہے جو اپنے فائل کو اللہ کی نافرمانی تک پہنچا دیتی ہے. یا علی, کیا تو ہمیں قتل سے ڈراتا ہے؟
خدا کی قسم یا علی، میری آرزو تو یہ ہے کہ میں اس بات پر تم لوگوں کو خوب ماروں اور اس میں کسی قسم کی کوتاہی نہ کی جائے اور نہ کسی قسم کا درگزر کیا جائے، پھر تم خوب اچھی طرح یہ جان لوگے کہ کون دوزخ میں جانے کا زیادہ مستحق ہے۔ اس کے بعد یہ شخص اور اس کے تین بھائی مسجد سے نکل کر چلے گئے اور نہر پر جا کر خوارج سے مل گئے۔ اس کے بعد ان میں سے ایک شخص نخیلہ میں مارا گیا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ ایک روز خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوئے تو مسجد کے ایک گوشے سے آوازیں اسی طرح بلند ہوئیں جیسا کہ میں نے آپ سے ذکر کیا۔ تو اس ضمن میں ایک اور جو روایت آتی ہے وہ اجلح بن عبداللہ اور سلمہ بن کوہیل کی سند سے آتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جب یہ نعرے بلند ہونے شروع ہوئے تو دوسری جانب سے دوسرے شخص بھی کھڑے ہو گئے اور وہ بھی یہی جملے کہنے شروع ہو گئے، اور اس کے بعد پے در پے آدمی نعرے لگاتے رہے۔ حضرت علی نے فرمایا، اللہ اکبر، یہ ایک حق کا کلمہ ہے، لیکن اس کلمے کو استعمال کر کے تم باطل کی طرف جا رہے ہو۔ میری جانب سے تمہارے لیے تین فیصلے ہیں۔ اول، ہم تمہیں اس وقت تک مسجد میں آنے سے نہ روکیں گے جب تک تم مسجد میں اللہ کا ذکر کرتے رہو گے اور جب تک تم ہمارا ساتھ دیتے رہو گے تو مال غنیمت بھی تم سے نہیں روکا جائے گا، اور جب تک تم ہم سے جنگ کی ابتدا نہ کرو گے ہم تم سے جنگ نہیں کریں گے۔ اس کے بعد حضرت علی نے جس مقام پر خطبہ چھوڑا تھا اسی جگہ سے خطبہ شروع فرمایا۔ حکیم بن عبد الرحمن بن سعید البکائی خارجیوں کا ہم خیال تھا۔ ایک روز حضرت علی کے پاس آیا، حضرت علی خطبہ دے رہے تھے۔ اس نے حضرت علی کو مخاطب کر کے کہا، آپ کی جانب اور آپ سے قبل تمام انبیاء کی جانب یہ وحی کی گئی ہے کہ اگر تو شریک کرے گا تو تیرے اعمال بیکار ہو جائیں گے، نقصان اٹھانے والوں میں تو داخل ہوگا۔ اس کا مقصد بیسکلی یہ تھا کہ تحکیم شرک ہے، اور اس لحاظ سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ شرک کے مرتکب ہوئے ہیں معاذ اللہ، اس لیے اس نے یہ جملہ کہا کہ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ تو حضرت علی نے اس کا جواب دیا کہ آپ صبر کیجئے، فَصْبِرْ، یقیناً اللہ کا وعدہ حق ہے، اور یقین نہ رکھنے والوں کی وجہ سے آپ سست نہ پڑ جائیں۔ یعنی مسلسل اگر آپ دیکھیں تو یہ خوارج جو ہے وہ قرآن کی گنی چنی آیتیں جو ہے وہی سنائے جا رہے ہیں، اور حضرت علی کرم اللہ وجہ کا علم کمال کا علم ہے اور وہ قرآن ہی سے ان سب کو جواب دے رہے ہیں۔ اور اس طرح کے لوگ آج کل بھی پائے جاتے ہیں جو قرآن کو اپنے مفادات میں استعمال کرتے ہیں۔ قرآن کی چند آیتیں انہوں نے یاد کر لی ہیں، بس آپ کو وہی سناتے رہتے ہیں، اور اگر آپ اس پر قرآن سنائیں اور ان کے پاس جواب نہ بن پڑے تو انہی چند آیتوں میں سے ایک آیت پر آپ کو لے جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ بہرحال، تو جب واقعہ تحکیم پیش آیا اور حضرت علی صفین سے لوٹے تو یہ مخالفین بھی آپ کے ساتھ ساتھ تھے۔ جب حضرت علی اور ان کے ساتھی نہر پر پہنچے تو یہ مخالفین وہیں نہر پر رک گئے۔ حضرت علی اور ان کے ساتھی تو کوفہ چلے گئے، ان مخالفین نے حرورہ جا کر قیام کیا جیسا کہ میں نے آپ سے پہلے عرض کیا۔ حضرت علی نے ان کے پاس عبداللہ بن عباس کو سمجھانے کے لیے بھیجا، لیکن وہ ناکام واپس آئے۔ حضرت علی ان کے پاس خود تشریف لے گئے اور ان سے گفتگو فرمائی، حتیٰ کہ آپس میں دونوں میں رضامندی ہو گئی، یہ لوگ حضرت علی کے ساتھ کوفے آئے۔ اس کے بعد ایک شخص نے حضرت علی سے آ کر دریافت کیا، یہ لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ آپ نے اپنے کفر سے توبہ کر لی ہے۔ حضرت علی نے ظہر کی نماز کے وقت خطبہ دیا، اور اس خطبے میں جو ان خارجیوں سے معاملہ پیش آیا تھا وہ بیان کیا اور ان پر غلط گوئی کا الزام لگایا۔ یہ لوگ مسجد کے مختلف گوشوں میں یہ کہتے ہوئے کہ اللہ کے سوا کوئی حکم نہیں کھڑے ہو گئے، اور ان میں سے ایک شخص آگے بڑھا جو اپنے کانوں میں انگلیاں دیے ہوئے تھا اور کہنے لگا کہ آپ کی جانب اور آپ سے پہلے انبیاء کی جانب یہ وحی کی گئی، یعنی قرآن پڑھتا ہے کہ وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِن أَشْرَكْتَ، اگر تم نے شرک کیا، آپ کی طرف بھی وحی اور آپ سے پہلے انبیاء کی طرف بھی یہ وحی کی گئی ہے کہ اگر تو شریک کرے گا تو تیرے اعمال بیکار، لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، تیرے اعمال بیکار ہو جائیں گے، وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور تو خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائے گا۔ یہ قرآن کی آیت پڑھتے ہوئے آیا۔ حضرت علی نے جواب دیا، فَصْبِرْ، تُو صبر کر، اِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌ، یقیناً اللہ کا وعدہ حق ہے، فَصْبِرْ، اِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌ، تُو صبر کر، یقیناً اللہ کا وعدہ حق ہے، وَلَا يَسْتَخِفَّنَّكَ الَّذِينَ لَا يُوقِنُونَ، اور ان لوگوں کا طرز عمل نہ اختیار کر جو یقین نہیں کرتے، کیونکہ یہ تجھے سست بنا دیں گے۔ حضرت علی نے منبر پر اپنے ہاتھوں کو پلٹ کر فرمایا، اللہ کے حکم کا تمہارے بارے میں دوبارہ انتظار کیا جائے گا۔ میری جانب سے تین فیصلے ہیں،
ایک تو ہم تمہیں اس مسجد میں نماز پڑھنے سے نہیں روکیں گے، دوسرا جب تک تم ہمارے ساتھ شریک رہو گے تمہیں مال غنیمت میں حصہ دیں گے، اور تیسرا یہ کہ ہم تم سے اس وقت تک جنگ نہیں کریں گے جب تک تم خود جنگ نہ کرو۔ جیسا کہ پہلے میں نے عرض کیا تو یہ اس معاملے میں ایک اور کچھ تفصیل تھی، اس لیے اس روایت کو بھی میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ بہرحال جب حضرت علی نے حضرت ابو موسیٰ کو فیصلے کے لیے بھیجنے کا ارادہ کیا تو یہ خارجی باہم ایک دوسرے سے ملے اور عبداللہ بن وہب الراسی کے گھر میں جمع ہوئے۔ عبداللہ بن وہب نے اولاً کے سامنے خدا کی حمد و ثنا بیان کی اور اس کے بعد کہا کہ خدا کی قسم اس قوم کے لیے جو رحمان پر ایمان رکھتی ہو اور قرآن کے حکم کی جانب راجع ہو، یہ دنیا ہرگز مناسب نہیں ہے۔ جو قوم دنیا کی طالب کی ہو اور دنیا کی رضا رکھتی ہو اور اس پر اپنی جان قربان کرتی ہو، انہی لوگوں کے لیے بربادی ہے۔ ان لوگوں نے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر اور حق بات پر دنیا کو ترجیح دی ہے، خواہ کسی کے احسان کے باعث یا کسی کے نقصان پہنچانے کے باعث۔ حالانکہ اس دنیا میں احسانات اور نقصانات کا قیامت کے روز اجر یہ ہے کہ اللہ کی رضا حاصل ہوتی ہے اور ہمیشہ کی جنت ملتی ہے۔ تم اپنے بھائیوں کو لے کر اس ظالم بستی سے نکل جاؤ، پھر یا تو پہاڑیوں کی چوٹی پر چلے جاؤ یا کسی شہر کی طرف چلے جاؤ اور اس گمراہ کن بدعت کے منکر رہو۔ اس کے بعد حرقوز بن زہیر نے کھڑے ہو کر کہا کہ دنیا کی متاع بہت تھوڑی ہے لیکن اس سے جدائی دشوار ہے، تمہیں اس کی زینت و خوبصورتی اپنی جانب مائل نہ کر لے اور تمہیں حق کی طالب اور ظلم کو ختم کرنے سے نہ روک دے، کیونکہ اللہ تعالیٰ متقین اور نیک لوگوں کے ساتھ ہے۔ اس پر پھر حمزہ ابن سنان الاسدی کھڑا ہو گیا، اس نے کہا میری قوم رائے تو وہی ہے جو تمہارے سامنے ہے، تم اپنے میں سے کسی شخص کو اپنا امیر بنا لو، کیونکہ یہ ضروری ہے کہ تمہارا ایک امیر اور ایک مرکز ہو اور تمہارا اپنا جھنڈا ہو جس کے نیچے تم جمع ہو سکو۔ ان لوگوں نے زید بن حسین الطائی کو اپنا امیر بنانا چاہا، اس نے انکار کر دیا۔ پھر لوگوں نے حرقوس بن زہیر کو مجبور کیا، اس نے بھی انکار کر دیا۔ اسی طرح حمزہ بن سنان اور شرح بن اوفا العبسی، یہ بھی عمارت سے انکار کرتے رہے۔ اس کے بعد ان لوگوں نے عبداللہ بن وہب الراسی کو عمارت پیش کی، اس نے کہا ہاں میں اسے قبول کرنے کے لیے تیار ہوں، خدا کی قسم یہ عمارت دنیا کی خاطر قبول نہیں کر رہا ہوں اور نہ موت سے گھبرا کر اسے چھوڑوں گا۔ الغرض 10 شوال کو ان لوگوں نے راسی سے بیعت کر لی، اور اس عبداللہ راسی کا لقب جو ہے وہ ذوالصف تھا، اس کے معنی ہیں گھٹنوں والا، اور یہ لقب اس کو اس لیے پڑا کہ یہ طویل طویل سجدے کرتا تھا کہ اس کے کرنے سے اس کے گھٹنے سیاہ پڑ گئے تھے۔ اس کے بعد یہ لوگ شرح بن اوفا العبسی کے گھر جمع ہوئے۔ ابن وہب نے ان لوگوں سے کہا کہ کوئی شہر ایسا بتاؤ جہاں ہم جمع ہو کر اللہ کے حکم کو نافذ کر سکیں، کیونکہ تم اہل حق ہو۔ شرح نے رائے دی کیوں نہ ہم مدائن چلے اور وہاں چل کر قبضہ کر لیں اور وہاں کے باشندوں کو وہاں سے نکال دیں اور پھر بصرے سے اپنے بھائیوں کو بلا لیں۔ اس پر زید بن حسین الطائی نے کہا کہ اگر تم مجتمع طور پر یہاں سے نکلے تو تمہارا پیچھا کیا جائے گا، اس لیے کہ ایک ایک کر کے اور چھپ کر تمہیں جانا ہوگا۔ اسی طرح مدائن میں ایسے لوگ موجود ہیں جو تمہاری راہ روکیں گے، بلکہ تم نہروان کے پل پر جا کر ٹھہر جاؤ اور اپنے بصرہ کے بھائیوں سے خط و کتابت کرو۔ اس رائے پر سب نے اتفاق کیا اور پھر اسی کو صحیح رائے قرار دی گئی۔ عبداللہ بن وہب نے بصرے کے خارجیوں کو خط تحریر کیا جس میں انہیں اپنے اجتماع سے اس نے آگاہ کیا اور انہیں اپنے ساتھ شمولیت کی دعوت دی، اور یہ خط ان کے پاس روانہ کیا۔ انہوں نے جواب دیا کہ عنقریب وہ بھی ان کے ساتھ آ کر مل جائیں گے۔ انہوں نے جب کوچ کا ارادہ کیا تو تمام رات عبادت میں مشغول رہے، اور یہ جمعے کی شب تھی، انہوں نے جمعے بھی عبادت میں گزارا، اور ہفتے کے روز انہوں نے کوچ کیا۔ شرح بن اوفا العبسی نے کوفہ چھوڑتے وقت کلام اللہ کی آیت تلاوت کی کہ وہ اس جگہ سے ڈرتے ہوئے اور پناہ لیتے ہوئے نکلے اور فرمایا اے میرے پروردگار مجھے ظالم قوم سے نجات دے۔ جب وہ مدین کی جانب متوجہ ہوئے تو کہا امید ہے کہ میرا پروردگار مجھے سیدھے راستے پر چلائے گا۔ تو اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ قرآن کے کس قدر پڑھنے والے تھے اور قرآن ان کو کس قدر ازبر تھا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث بھی انہی لوگوں پر یوں تھی، جیسا کہ خوارج کے ضمن میں میں نے چند احادیث آپ کے سامنے پیش کی۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو ان احادیث کے سلسلے کو جاری رکھیں گے۔ 3 دروس اس ضمن میں آئے ہیں کہ ان کا حال تو یہ ہوگا، آپ نے صحابہ سے فرمایا، اس کا میں آپ کو لفظاً تو نہیں بتا رہا ہوں، مفہوماً بیان کر رہا ہوں، کہ صحابہ سے کہا کہ جب تم ان کو دیکھو گے تو ان کی عبادتیں اتنی کثیر ہوں گی کہ تم ان کی عبادتوں پہ رشک کرو گے۔ کون؟ صحابہ سے کہا حضور نے۔ اور ان کی عبادتوں کا حال یہ ہوگا کہ ان کی تمام محنتیں اور تمام ریاضتیں قبول نہیں ہوں گی۔ اسی طرح ہوگا جس طرح کہ ایک تیر چلا اور جانور کے آر پار ہو گیا،
تو اسی طرح یہ دین سے آر پار ہو جائیں گے اور ان کی کوئی چیز قبول نہیں کی جائے گی. یہ اسی طرح اسلام سے خارج ہیں جیسے تیر کمان سے اور جانور سے آر پار ہو جاتا ہے. تو بہرحال اس طرح کے لوگ تھے کہ اگر آپ انہیں دیکھیں تو آپ ان سے بہت امپریس ہوں، لیکن اصل میں ان کی کسی عمل کی قبولیت نہیں ہے. ان لوگوں کے ساتھ جو ہے طرفہ بن عدی بن حاتم الطائی وہ بھی شامل ہو کر چلا گیا. یہ عدی بن حاتم طائی کا بیٹا تھا، طرفہ بن عدی بن حاتم الطائی. اس کے والد عدی اس کی تلاش میں گئے لیکن وہ انہیں نہ ملا. عدی اس کی تلاش میں مدائن تک گئے، جب واپس آئے تو سابات کے مقام پر عبداللہ بن وہاب الراسی 20 سواروں کے ساتھ ملا. اس نے ان کے قتل کا ارادہ کیا لیکن اسے عمر بن مالک النبھانی اور بشیر بن زید البولانی نے روک دیا. عدی نے یہاں سے نکل کر سعد بن مسعود کے پاس جو حضرت علی کی جانب سے مدائن کا عامل تھا پیغام بھیجا اور اسے ان خارجیوں سے ڈرایا، اور اس نے ڈر کر شہر کے دروازے بند کر دیے اور خود کچھ سوار لے کر ان کی تلاش میں نکلا اور اپنی جگہ اپنے بھتیجے مختار بن ابی عبید کو متعین کیا. عبداللہ بن وہاب کو اس کی خبر ہو گئی، اس نے راہ بدل کر بغداد کا رخ کیا. لیکن مقام کرخ پر سعد بن مسعود نے 500 سواروں کے ساتھ اسے جا لیا. عبداللہ بن وہاب نے 30 سواروں کے ساتھ کچھ دیر اس کا مقابلہ کیا لیکن اس کی جماعت کے کچھ لوگوں نے اسے جنگ کرنے سے منع کیا. ادھر سعد بن مسعود کے ساتھیوں نے سعد سے کہا کہ تمہارے ان لوگوں سے جنگ سے کیا واسطہ، اس لیے کہ ان سے جنگ کرنے کا تمہیں کوئی حکم نہیں ملا، تو ان کی راہ چھوڑ دے تاکہ یہ چلے جائیں، اور یہ تمام حالات امیر المومنین کو تحریر کر، اگر وہ پیچھا کرنے کا حکم دے تو ان کا پیچھا کر، اور اگر تیرے علاوہ کسی اور شخص کو اس کام کے لیے معین کریں تو اس میں تیری عافیت ہے. سعد نے ان کی بات ماننے سے انکار کر دیا. جب رات کی خوب تاریخ کی چھا گئی تو عبداللہ بن وہب نے جو خے کی طرف سے دریائے دجلہ کو عبور کر کیا اور نہروان پہنچ کر اپنے ساتھیوں سے مل گیا. وہ اس کی زندگی سے مایوس ہو چکے تھے اور کہہ رہے تھے کہ اگر عبداللہ ہلاک ہو گیا تو ہم زید بن حسین یا حرقوس بن زہیر کو اپنا امیر بنا لیں گے. کوفے کی ایک جماعت بھی خارجیوں کے ساتھ دینے کے لیے کوفے سے نکلی لیکن انہیں ان کے رشتہ دار زبردستی کوفے لے آئے. ان لوگوں میں قعقع بن قیس الطائی جو طرمح بن حکیم کا چاچا تھا وہ بھی تھا، اور عبداللہ بن حکیم بن عبد الرحمن بن البکائی یہ بھی شامل تھے. حضرت علی کو اطلاع ملی کہ سالم بن ربیعہ العبسی بھی خارجیوں کے پاس جانے کا ارادہ کر رہا ہے. جو حضرت علی اس کے پاس گئے اور اسے اس کام سے روکا جس پر اس نے اپنا ارادہ ملتوی کر دیا. جب خارجی کوفے سے نکل گئے تو حضرت علی کے باقی ساتھیوں نے حضرت علی کی خدمت میں حاضر ہو کر دوبارہ بیعت کی اور کہا ہم اس شرط پر بیعت کرتے ہیں کہ جسے آپ دوست رکھیں گے ہم بھی اسے دوست رکھیں گے، اور جسے آپ دشمن رکھیں گے اسے ہم بھی دشمن رکھیں گے. اس بات کو بھی بڑی تفصیل میں آپ سے پچھلے دروس میں بیان کر چکا ہوں، اور اس بیعت پہ بھی خارجیوں نے اعتراض کیا. حضرت علی نے ان سے سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر چلنے کی شرط لگائی. جب یہ بیعت ہو رہی تھی تو ربیعہ بن ابی شداد نے بھی بیعت وہ بھی بیعت کے لیے آ گیا. حضرت علی نے اس سے فرمایا کہ آ مجھ سے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی پیروی پر بیعت کر. اس نے جواب دیا کہ ابو بکر اور عمر کی سنت پر بھی بیعت دیجئے. حضرت علی نے فرمایا تجھ پر افسوس ہے، کیا تو نے اتنی بات بھی نہیں سمجھ سکتا کہ اگر ابو بکر اور عمر نے کوئی ایسا کام کیا ہو جو کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ سے ثابت نہ ہو تو اس صورت میں وہ ہرگز حق پر نہ تھے، اور اگر ان دونوں نے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ پر عمل کیا تو ان کا عمل کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خارج نہیں ہے. اس پر ربیعہ نے حضرت علی کی بیعت کر لی. حضرت علی نے ربیعہ کو غور سے دیکھا اور فرمایا کہ خدا کی قسم مجھے تو یہ نظر آ رہا ہے کہ عنقریب تو ان خارجیوں کے ساتھ مل جائے گا اور قتل ہوگا، اور میں تو یہ دیکھ رہا ہوں کہ تجھے گھوڑے اپنے کھروں سے روندیں گے. ربیعہ نہروان کی جنگ میں بصرہ کے خارجیوں کے ساتھ قتل ہوا. یہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کی ایک کرامت ہے کہ آپ نے اللہ عز و جل کے رحم و کرم سے اس کو ایک ایسی بات بتائی جو آنے والے وقت میں اس کے ساتھ پھر وہی ہوا. بہرحال بصرہ میں جو خارجی تھے وہ سب ایک ہوئے، ان کی تعداد تقریباً 500 تھی. انہوں نے مسعر بن فداکی التمیمی کو اپنا امیر بنایا. ان کے اس اجتماع میں وہ فرار کا جب حضرت عبداللہ ابن عباس کو علم ہوا تو انہوں نے ابو الاسود الدولی کو ان کے تعاقب میں روانہ کیا، حتیٰ کہ ابو الاسود نے بڑے پل پر ان کو جا لیا اور یہ دونوں اسی پل پر ٹھہر گئے. جب رات ہوئی اور خوب تاریکی چھا گئی تو مسعر تاریکی میں اپنے ساتھیوں کو لے کر چلا اور خاموشی سے نکل کر نہر پر عبداللہ بن وہب بن راسی کے پاس پہنچ گیا. اس وقت اس کے مقدمۃ الجیش پر اشرس بن عوف الشیبانی متعین تھا.
واقعہ تحکیم کے بعد جب خادی حضرت علی کا ساتھ چھوڑ کر چلے گئے اور ابو موسیٰ اشعری شامیوں کے خوف سے بھاگ کر مکے چلے گئے اور عبداللہ بن عباس بصرے واپس چلے گئے تو حضرت علی نے اہل کوفہ کو جمع کر کے انہیں خطبہ دیا اور فرمایا کہ اگرچہ زمانہ بڑے بڑے مصائب اور نئے نئے حادثات لے کر آیا ہے لیکن ہر صورت میں تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ یاد رکھو، نہ فرمانی حسرت کا باعث ہوتی اور بعد میں ندامت کا سبب بنتی ہے۔ میں نے ان دونوں ثالثوں اور اس کے فیصلے کے معاملے میں بہت سوچ کر تمہیں اپنی رائے سے مطلع کر دیا تھا، کاش تم میری رائے مان لیتے، لیکن تم نے میری رائے قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ خبردار، تم لوگوں نے جن حکموں کو کا انتخاب کیا تھا ان دونوں نے قرآن کے حکم کو پسے پشت ڈال دیا، اور قرآن نے جن امور کو ختم کیا تھا انہوں نے انہیں دوبارہ زندہ کر دیا، اور دونوں نے اللہ کی ہدایت کو چھوڑ کر صرف اپنی خواہشات کی پیروی کی۔ انہوں نے کسی دلیل اور گزشتہ سنت کے بغیر فیصلہ کیا، پھر اس فیصلے میں دونوں مختلف رہے اور کوئی صحیح فیصلہ نہ کر سکے، تو اللہ اور اس کے رسول اور مسلمانوں میں سے نیک لوگ ان دونوں کے فیصلے سے بری ذمہ ہیں۔ اس لیے تم تیار ہو جاؤ اور شام چلنے کی تیاری کرو، اور دو شنبے کے روز تم سب لشکر میں پہنچ جاؤ۔ انشاءاللہ اس خطبے کے بعد حضرت علی کرم اللہ وجہ منبر سے نیچے اتر آئے۔ حضرت علی نے ایک خط خارجیوں کے نام لکھ کر نہروان روانہ کیا۔ اس خط میں آپ نے لکھا کہ یہ خط اللہ کے بندے امیر المومنین کی جانب سے زید بن حسین، عبداللہ بن وہب اور ان لوگوں کے نام ہیں جو ان دونوں کے ساتھ شریک ہے۔ ان دونوں حکمین نے جن کے فیصلے کو ہم نے قبول کیا تھا کتاب اللہ کی مخالفت کی اور ہدایات خداوندی کے بغیر فیصلہ کر کے اپنی خواہشات کی پیروی کی، نہ تو ان دونوں نے سنت پر عمل کیا اور نہ حکم قرآنی کو نافذ کیا۔ اس لیے اللہ اور اس کا رسول اور مومنین ان دونوں کے فیصلے سے بری ذمہ ہیں۔ جب تمہارے پاس میرا یہ خط پہنچے تو اسے قبول کرو، کیونکہ ہم اپنے اور تمہارے دشمنوں پر حملے کے لیے کوچ کر رہے ہیں اور اب ہمارا وہی فیصلہ ہے جو پہلے تھا۔ والسلام۔ خارجیوں کو جب خط ملا تو انہوں نے خارجیوں نے حضرت علی کو خط کا جواب لکھا کہ اما بعد، تم نے جو جنگ کی ہے وہ رضائے خداوندی کے لیے نہ تھی بلکہ اپنی ذات کے لیے تھی۔ اگر تم اس کا اقرار کرو کہ تم نے کفر کیا اور اس اقرار کے بعد اپنے کفر سے توبہ کرو تو پھر ہم اپنے اور تمہارے معاملات پر غور کر سکتے ہیں، ورنہ ہم تم سے برابر مقابلہ کریں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ خیانت کرنے والوں کو محبوب نہیں رکھتا۔ جب حضرت علی نے ان کا خط پڑھا تو ان کی حمایت سے مایوس ہو کر یہ رائے قائم کی تھی کہ انہیں ان کے حال پر چھوڑ دیا جائے اور لشکر کر لے کر شامیوں کے مقابلے پر جائے اور ان سے جنگ کی جائے۔ جب حضرت علی کرم اللہ وجہ خارجیوں سے مایوس ہو گئے تو اہل کوفہ کو ساتھ لے کر نخیلہ پہنچے اور وہاں پر پہنچ کر لوگوں کو ایک خطبہ دیا، اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور فرمایا جس شخص نے جہاد فی سبیل اللہ کو ترک کیا اور دین میں مداہنت سے کام لیا وہ شخص ہلاکت کے گڑھے پر کھڑا ہے، یہ دوسری بات ہے کہ اللہ اس پر اپنی نعمت نازل فرمائے اور گڑھے میں گرنے سے اسے بچا لے۔ تو تم لوگ اللہ سے ڈرو، اور جنہوں نے اللہ کی نافرمانی کی ہے اور اللہ کے نور یعنی دین کو بجھانے کا ارادہ کیا ہے ان سے جنگ کرو، خطا کاروں، گمراہوں، مجرموں اور ان لوگوں سے قتال کرو جو نہ قرآن پڑھتے ہیں، نہ دین کی سمجھ رکھتے ہیں، نہ تاویل کے عالم ہیں اور نہ اس کام کے اہل ہیں، اس لیے کہ انہیں اسلام میں سبقت حاصل نہیں۔ خدا کی قسم، اگر یہ لوگ تم پر خلیفہ اور والی بن گئے تو یہ لوگ کسرا اور ہرقل کے طریقے پر چلیں گے۔ ایک دوسرے کے ساتھ نرمی کرو اور اپنے ان مغربی دشمنوں کے مقابلے کی تیاری کرو۔ ہم نے تمہارے بصرہ کے بھائیوں کو بھی طلبی کے لیے تحریر کیا ہے، عنقریب وہ بھی تمہارے پاس آ جائیں گے۔ جب وہ آ جائیں گے تو تم سب ہمارے گرد جمع ہو جاؤ، اور اللہ کے علاوہ کسی میں کوئی طاقت و قوت نہیں۔ حضرت علی نے حضرت عبداللہ ابن عباس کو ایک خط لکھا اور وہ خط عتبہ بن اخنس بن قیس کے ہاتھ روانہ کیا۔ عتبہ قبیلہ بنو سعد بن بکر سے تھے اور اس خط میں انہوں نے حضرت علی کرم اللہ وجہ نے لکھا کہ اما بعد، ہم اپنی چھاونی نخیلہ پہنچ چکے ہیں اور ہمارا مقصد اپنے مغربی دشمنوں سے جنگ کرنا ہے۔ میرا قاصد پہنچتے ہی لوگوں کو جنگ کے لیے تیار کرو، اور میرا خط ملتے ہی فوراً کوچ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ ادھر پھر حضرت عبداللہ ابن عباس کو جب یہ خط ملا تو انہوں نے یہ خط لوگوں کو پڑھ کر سنایا اور انہیں حکم دیا کہ وہ احنف ابن قیس کے ساتھ جنگ کے لیے روانہ ہو جائیں۔ ان کے اس حکم پر احنف کے ساتھ چلنے کے لیے صرف 1500 آدمی جمع ہوئے۔ حضرت عبداللہ بن عباس نے اس لشکر کو بہت کم سمجھا اور لوگوں میں تقریر فرمائی، اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور کہا کہ اے اہل بصرہ، میرے پاس امیر المومنین کا حکم آیا کہ تمہیں جنگ پر جانے کا حکم دوں۔ میں نے احنف ابن قیس کے ساتھ تمہیں جانے کا حکم دیا، لیکن اس حکم پر صرف 1500 آدمی احنف کے ساتھ گئے، حالانکہ بچوں، غلاموں اور مولا کے علاوہ تمہاری تعداد 60,000 ہے۔ خبردار، تم فوراً جاریت بن قدامہ السعدی کے ساتھ احنف ابن قیس کے پیچھے پیچھے چلو،
और कोई शख्स जंग से गुरेजी की कोशिश ना करे, मैं भी इन लोगों के साथ जो मेरे साथ चलना चाहेंगे जल्द ही वहाँ पहुँचूंगा। जो इनकी तहरीर से इख्तलाफ रखता हो या अपने इमाम का नाफरमान हो, मैंने अबुल अस्वद अद्दौली को तुम लोगों के जमा करने का हुक्म दिया है। अब कोई शख्स अपने अलावा किसी दूसरे को मुलावत ना करे। जारिया रजी अल्लाह तआला ने शहर से निकल कर लश्कर गाह में क़याम किया और अबुल अस्वद ने लोगों को जमा करना शुरू किया। इस तरह जारिया के पास 1700 आदमी जमा हुए। जारिया इन्हें लेकर हज़रत अली की तरफ नखीला पहुँचे। हज़रत अली बसरा के लश्कर के इंतज़ार में नखीला में क़याम पजीर थे, हत्ता कि ये दोनों लश्कर नखीला पहुँच गए। इनकी कुल तादाद 3200 थी। जब अहले बसरा नखीला पहुंच गए तो हज़रत अली ने कूफे के तमाम सरदारों, रुअसा और कबाइल के तमाम सरदारों को जमा फरमाया और इसके बाद अल्लाह की हम्द सना बयान फरमा के फिर इनसे फरमाया कि अहले कूफा, तुम मेरे भाई, मेरे मददगार, हक पर मेरे मददगार हो और मैं इन दुश्मनों के मुकाबले में जो तुमसे जंग आजमा है मेरे साथ ही हो तुम। मैं पीछे रहने वालों को सजा दूंगा, मुझे आने वालों से पूरी इताअत की उम्मीद है। मैंने अहले बसरा के पास आदमी भेजा ताकि वो तुम्हारी मदद के लिए आए, मगर वहाँ से सिर्फ 3200 आदमी आए। तुम इन लोगों को नसीहत करके जो कीना परवरी से पाक हो मेरी मदद करो और इन्हें साथ चलने पर राजी करो। वहां हम सिफीन जाने का इरादा रखते हैं, तो तुम लोग अपने आदमियों को जमा करो। मेरा सवाल यह है कि तुम में से हर वो शख्स जो किसी कबीले का रईस हो अपने अहले कबीला को लिखे कि जितने लोग भी जंग में शामिल हो सकते हों वो जल्द अज जल्द यहां पहुंचे। इस पर साद बिन कैस अल हमदानी ने खड़े होकर कहा कि या अमीरुल मोमिनीन, हम आपका हुक्म सुनने और इताअत के लिए तैयार हैं और हर किस्म की दोस्ती और साथ देने के लिए आमादा हैं। मैं सबसे पहले आपकी ख्वाहिश को पूरा करूंगा। साद के बाद मौकल बिन कैस अल रियाही ने भी खड़े होकर यही अर्ज किया, फिर अदी बिन हातिम, फिर जियाद बिन खसफा, इसी तरह हजर बिन अदी और मुख्तलिफ कबाइल के जो शुरफा और सरदार थे वो खड़े हो गए। हजरत अली को हर किस्म की इमदाद का यकीन दिलाते रहे। इस तहरीक पर इन रुसा ने अपने अपने कबीले वालों को खत तहरीर किए कि वो अपनी औलाद, अपने गुलामों, अपने मवालियों को लेकर फौरन हाजिर हों और कोई शख्स भी पीछे ना रहे। ये सब लोग हाजिर खिदमत हुए। इनमें 40,000 जंगजू थे, 17,000 लड़ाके थे जो जंग के काबिल हो चुके थे और 8,000 गुलाम और मौला थे। और सब ने आकर अर्ज़ किया कि या अमीरुल मोमिनीन, हमारे पास जितने भी जंग के काबिल अफराद थे इसी हम उन्हें लेकर यहाँ हाजिर हो गए और जो हमारे साथ हैं वो सब जंग की क़ुव्वत रखते हैं। हम इनमें से हर शख्स को लेकर आपके पास हाजिर हुए हैं। इस तरह अरब कूफियों की तादाद 57,000 थी और इनके ग़ुलामों और मवालियों की तादाद 8,000 और कुल अहले कूफा का लश्कर 65,000 और बसरे के 3,200 अफराद। इस तरह ये तमाम लश्कर जो है वो 68,000 पर मुश्तमिल था, तो बहुत बड़ा लश्कर हज़रत अली करम अल्लाह वजहू के साथ जमा हो गया। हज़रत अली ने साद बिन मसूद सकफ़ी को जो मदाइन के आमिल थे तहरीर किया, अम्मा बाद मैं तुम्हारे पास जियाद बिन खसफा को रवाना कर रहा हूँ, तुम इनके साथ अहले कूफा के जंगजू लोग फ़ौरन रवाना करो और इसमें कुछ ताखीर न करो। इंशाअल्लाहु वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इंशाअल्लाह ताला फिर इस दर्स को की मज़ीद तफसीलात जो है ज़मन में जो आती हैं वो हम अगले दर्स में आपके सामने पेश करेंगे। वमा अलैना इल्लल बलाग। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल के आइकॉन पर क्लिक करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें।